کہ وطن
Para
Oh,
قسمت میں میری قسمت میں میری چین سے جینا جنت ہے دنیا یاد
ایک نظر وہ جتنے خالی ہیں خالی ہیں وہ سب جام بھر Thank you.
Sir,
اشباح نظیر نظیر کی زمان نظائر ہیں جی فخر اشباح و نظائر فخر اشباح و نظائر اب اب قادر فخر اشباح و نظائر اب اب قادر فالمدمران امراض
دیکھ لیں مشاہدات کر لیں ہر سال ہر سال ہر واپسی آتے ہیں بچے نہیں وہی بےمانی وہی بدنگائیاں وہی نمازیں چھوڑنا وہی عجیب زور آ گیا اللہ تعالیٰ ایمان کے ساتھ امام غزالی نے سن 500 ہجری میں یہ بات نہیں تھی کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ بندہ خاموش رہ جائے تو آج جو صدی ہے 15 صدی ہے 500 ہجری میں وہ کہا تھا تو یہ آج ہم نظر جو ہے وہ شاعر کا حل استعمال کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس دور الفتن میں نظر خوش عقیدی سرکار کا کرم ہے وسیلہ رضا